جنبشِ دست سے چاند ٹکڑے ہوا، پیڑ پودے کرے ورد صلی اللہ، پتھروں نے بھی ہے جس کا کلمہ پڑھا، مصطفیٰ آپ صادق امی، آپ روشن جبی، آپ کا نور ہے آسمان تا زمین، آپ کے دم سے ہی عرش روشن ہوا، مصطفیٰ آپ سے جو ملا بھاگ اس کا کھلا، کوئی صدیق اور کوئی عادل بنا، کوئی عثمان غنی کوئی حیدر ہوا، مصطفیٰ دشمن جا تھے جو جان جانا ہوئے، ایک دوجہ کی حرمت پہ وہ کٹ مرے، الفتوں چاہتوں کا چلا سلسلہ، مصطفیٰ آرفی تجھ پر خدا کی ہے رحمت ہوئی، نعت کی تجھ قلم کو اجازت ملی، اب تو لازم ہے تجھ پر کہے تو صدا، مصطفیٰ